सिंगड़ किला महाराष्ट्र दक्कन के सतह मर्तफा महाराष्ट्र के ऊपर बैठा साल भर 1 मिलियन से ज्यादा ज़ायरीन को अपने विरसे के मकामात की तरफ राग़िब करता है। पुणे रियासत का सकाफती दारुल हुकूमत कई किलों के लिए मशहूर है, जो अपने आप में इंतहाई जदीद फन तामीर के साथ छोटे शहर थे। बहुत से ढांचों में एक ऐसा ही बड़ा ढांचा सिंगड़ किला है, जिसे 1671 की जंग सिंगड़ के नाम पर रखा गया था। सह्याद्री पहाड़ों के बोलीश्वर रेंज से निकाला गया इसे सन्हागढ़ के बुनियादी शहर से 760 मीटर के फासले पर बनाया गया है। इसे मुख्तलिफ खानदानों ने आबाद किया था, खास तौर पर दक्कन के हुक्मरान सैयदी खानदान, जिसके सरबराही सैयदी अंबर मरहटों ने छत्रपति शिवाजी के हुक्मरान जहाज के तहत और औरंगजेब के दौर में मुगलों ने की। यहाँ तक के बरतानवी हुक्मरानों ने भी ताकतवर सिंगड़ किले की दीवारों के अंदर पनाह ले रखी है। हफ्ते के आखिर में पुणे जाने वाले तमाम लोग यकीनी तौर पर इस कदीम फौजी अड्डे को देखने के लिए सिंगड़ जाने वाली सड़क पर सवार हो सकते हैं। ये किला पुणे से 30 किलोमीटर के फासले पर है, यानी शहर की जिंदगी से 1 घंटे के मुसाफत पर, जो इसे बस की सहूलियात मुहैया करती है। पीएमएल इख्तिताम हफ्ता के दौरान एक मिसाली रास्ता बनाता है। मकामी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो हर घंटे में शनिवार वाड़ा और सवार गेट से चलती है। ट्रैक से मोहब्बत करने वाले सिंगड़ किले के लिए एडवेंचर ट्रिप का मंसूबा बनाएं। किले के बुलंद तरीन मकाम तक पहुंचने पर आपको खुशामदीद कहने वाला नज़ारा आपको खास वाह लम्हात फ्राहम करेगा। जैसा कि आपको पहाड़ों का कभी ना खत्म होने वाला हिस्सा देखने को मिलता है, यहाँ और वहाँ सब्ज रंग के टुकड़ों के साथ किला का मंदिर, राजीव गांधी ज़ूलॉजिकल पार्क, राजगढ़ किला और खंडको असला डैम की सैर के लिए अहाता करने पर बस या कार में सवार हों। महाराष्ट्र में सियाहों के लिए पुरकशिश मकामात हैं, जो आपको मजीद दरियाफ्त करने पर मजबूर करने के पाबंद हैं। ऐसे ही अजायबात में एक सिंगड़ किला है, जो सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक खुला रहता है। किराया पर या मुल्कियती 4 व्हीलर्स के साथ आने वालों के लिए अदा की जाने वाली पार्किंग फीस 20 रुपए की मामूली रकम है और ऊपर बाइक चलाने वालों को 50 रुपए अदा करने होंगे। महाराष्ट्र सियाहती मकामात के सकाफती और मोहमजोई के मरकज की तरह है। मिसाली तौर पर सर्दियों के मौसम में इस तरह आप 2000 साल पुराने सिंगड़ किले के आसपास की हैरत अंगेज कुदरती खूबसूरती को देखते हुए खुशगवार मौसम से लुत्फ अंदोज होंगे। खानदान और दोस्तों के साथ हफ्ते के आखिर में छुट्टियों का मंसूबा बनाएं और इस तारीखी मकाम पर जाएं। आज की इस वीडियो में आपके साथ वो सारी मालूमात शेयर की जाएंगी जो इस किला की सैर को जाने के लिए आपके लिए जानना जरूरी है। हिकमत अमली से कुदरती तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए बनाया गया शेरों का किला, क्योंकि इसकी इंतहाई खड़ी डहलवान की वजह से दीवारें और घर सिर्फ अहम मकामात पर तामीर किए गए थे। किला में दाखिल होने के लिए 2 दरवाजे हैं, कल्याण दरवाज़ा और पुणे दरवाज़ा, जो जनूब मशरिक और शुमाल मशरकी सिरों पर वाक़या हैं। ये किला हिकमत अमली के लिहाज से मराठा सल्तनत के दीगर किलों जैसे राजगढ़ किला, किला पुरंदर और तोना किला के मरकज में वाक़या है। सह्याद्री पहाड़ों में बोलीश्वर सिलसिले की एक अलग थलग चट्टान पर वाक़या ये किला ज़मीन से तकरीबन 760 मीटर और सतह समंदर से 1312 मीटर बुलंदी पर वाक़या है। किला के बारे में दस्तयाब कुछ मालूमात से पता चलता है कि 2000 साल पहले बनाया गया था। मुस्लिम मौरख फरिश्ता सिंगड़ किला कोली सरदार नाग नायक से 1340 में दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तगलुक ने हासिल किया था। सनागढ़ किला को इब्तदा में बाबा कौंडेनिया के नाम से कूंडना के नाम से जाना जाता था। गारों और नक्शो नगार के साथ कौंडेश्वर मंदिर इस बात की निशानदही करता है कि किला गालबन 2000 साल कबल तामीर किया गया था। किला को मोहम्मद बिन तगलुक के अफवाज ने 1328 में कोली सरदार नाग नायक से 8 माह के मुहासरे के बाद छीन लिया था। यह उसके बाद 1485 में अहमद नगर की निज़ाम शाही के बाद बहमनी सल्तनत का हिस्सा बन गया। निज़ाम शाही के जवाल के बाद ये 1500 की दहाई के अवाइल में आदिल शाही के कंट्रोल में आ गया। संगड़ किला का दाखिली रास्ता शाहजी भोसले
ابراہیم عادل شاہ دوم کے کمانڈر کے طور پر پونے کے علاقے کا کنٹرول سونپا گیا۔ ان کے بیٹے چھترپتی شیواجی مہاراج نے عادل شاہی کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور سوراجیہ قائم کرنے کا کام شروع کیا۔ چھترپتی شیواجی مہاراج نے 1647 میں قلعہ کو کنٹرول کرنے والے عادل شاہی سردار سیدی انبر کو قائل کر کے کنڈانا کا کنٹرول حاصل کر لیا کہ وہ شاجی بھوسلے کا بیٹا قلعہ کے دفاع کو بہترین طریقے سے سنبھال سکتا ہے۔ باپو جی مدگل دیش پانڈے نے اس سرگرمی میں کلیدی کردار ادا کیا۔ عادل شاہ نے اس غداری کے جرم میں سیدی انبر کو جیل میں ڈال دیا اور اسے واپس لینے کا منصوبہ بنایا۔ اس نے شاجی بھوسلے کو ایک من گھڑت جرم میں قید کر دیا اور شیواجی کو اطلاع دی۔ 1649 میں عادل شاہ نے شاجی کی رہائش کے لیے قلعے کی تجارت کی۔ اس قلعے پر 1662، 1663 اور 1665 میں مغلوں کے حملے ہوئے۔ 1664 میں ایک مغل جرنیل شائستہ خان نے قلعہ کے لوگوں کو اس کے حوالے کرنے کے لیے رشوت دینے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہا۔ 1665 میں معاہدہ پرندر کے ذریعے چھترپتی شیواجی مہاراج نے مغل جرنیل مرزا راجہ جے سنگھ اول کے ساتھ قلعہ مغلوں کے ہاتھ میں دے دیا۔ سنگڑ قلعہ کے اوپر تاناجی مالوسرے کی یاد میں ایک یادگار مغل فوج کے خلاف بہت زیادہ تعداد میں ہونے کے باوجود اس بہادر مراٹھا سردار نے اپنی افواج کو سنگڑ قلعہ کی لڑائی میں فیصلہ کن فتح دلائی۔ قلعہ پونے کے بہت سے باشندوں کے لیے ہفتے کے آخر میں ایک مشہور مقام ہے، بشمول ٹریکنگ کے شوقین افراد جو سنگڑ گاؤں کے اڈے سے قلعے کی چوٹی تک رسائی حاصل کرتے ہیں۔ اس ٹریک میں 2.7 کلومیٹر کی یک طرفہ واک شامل ہے، جس پر واکر تقریباً 600 میٹر بلندی حاصل کرتا ہے۔ ایک بار وسیع قلعہ بندی کے کچھ حصے کھنڈرات میں ہیں۔ قلعہ میں تاناجی کی یادگار کے ساتھ ساتھ راجہ رام اول کی قبر بھی ہے۔ زائرین فوجی استبل، ایک شراب خانہ اور دیوی کالی کا مندر اور مندر کے دائیں جانب ہنومان کے مجسمے کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تاریخی دروازے کے طور پر تاناجی مالوسرے کی اصل یادگار اس کو بحالی کے لیے کارکنوں نے فروری 2019 میں سنگڑ قلعے میں کھوج لیا ہے، جسے پتھر کا ڈھانچہ، سیمنٹ، کنکریٹ اور آئل پینٹ کی تہوں کے نیچے دفن پایا گیا تھا اور خیال کیا جاتا ہے کہ یہ تقریباً 350 سال پرانی ہے۔ سنگڑ قلعہ نے ہندوستان کی جدوجہد آزادی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ بال گنگا دہر تلک، جسے ہندوستانی بدامنی کا باپ بھی کہا جاتا ہے، اس قلعے کو موسم گرما میں اعتکاف کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ یہیں پر مہاتما گاندھی نے جنوبی افریقہ سے واپسی کے بعد تلک سے تاریخی ملاقات کی تھی۔ اس قلعے میں مقامی ٹی وی سگنل نشر کرنے کے لیے ایک ٹیلی ویژن ٹاور بھی ہے۔ فی الحال قلعہ پر نان ویجیٹیرین کھانا، پارٹی کرنا بشمول الکوہل مشروبات اور سگریٹ نوشی پر پابندی ہے۔ پونے مہانگر پریواہن شنیوار واڈا سے سناگڑھ کے دامن تک ایک بس سروس چلتی ہے۔ قلعہ کے دونوں طرف سے چڑھنے کا راستہ 1 گھنٹے میں طے کیا جا سکتا ہے۔ اڈے کے ساتھ ساتھ قلعہ کی چوٹی تک مشترکہ ٹیکسی خدمات بھی دستیاب ہیں۔ سنگڑ قلعہ بلیشور پہاڑی سلسلے پر 1312 میٹر کی بلندی پر واقع ہے۔ یہ ہندوستان کے قدیم قلعے کے نمونوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ اس پہاڑی چوٹی کے سطح مرتفع پر بنایا گیا ہے۔ اس میدانی زمین کی سطح پر اس کی چوٹیوں سے ملحقہ مرکزی دیواروں کی پوری لمبائی ہے۔ اس کو ایک بہت اچھی دفاعی قدرتی خندق ملی ہے کیونکہ اس پہاڑی کے بڑے اطراف ہیں۔ اس کے بہت کھڑی ڈھلوانے ہیں۔ ان فصیلوں میں 2 اہم گیٹ ویز ہیں، جن کا نام پونے گیٹ ہے جو شمال مشرقی جانب اور کلیان گیٹ اس پہاڑی کے جنوب مشرقی جانب ہے۔ پیدل پہاڑیوں سے اس کو ایک بہت ہی منفرد راستہ ملا ہے جو پتھر کے بلاکس پر بنے ہوئے ہیں اور پہاڑی چٹانوں پر کھدی ہوئی سیڑھیاں ہیں۔ یہ اس کے پہاڑی چوٹی تک آسانی سے پہنچنے کے لیے بہت معاون ہے۔ یہاں بہت سی چٹانی غاریں ہیں جن پر خوبصورتی سے تراشے ہوئے ہیں۔ اس کے چند ہندو مندر بھی پائے جاتے ہیں اور مشہور کا نام کاندینیشور مندر ہے۔ اس میں بہت کشادہ محلات ہیں۔ ان میں اس کی چھت کی چوٹیوں کا سہارا دینے کے لیے بہت خوبصورت کھدی ہوئی ستون ہیں۔ تباہ شدہ مراحل میں کچھ معمولی ڈھانچے بھی پائے جاتے ہیں، یعنی تاناجی مالوسرے اور راجہ رام کے مقبرے بنائے گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی
سنگھڑ قلعہ کی مکمل تاریخی اور جغرافیائی معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو رہی ہوگی، آپ کو کافی کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور مزید ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سب کانٹیننٹ کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔